الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين الكرام، محفل مذاكرہ میں آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے پروگرام کا عنوان ہے شادی اور آج کا مسلمان. اس محفل مذاکرہ میں ہمارے مہمان ہیں شیخ رضوان رفیقی صاحب، سابق صدر ایس آئی او یو پی، اور مولانا عبداللہ مدنی جھنڈا نگری، چیف ایڈیٹر ماہنامہ نور توحید نیپال، اور مولانا مفتی شکیل احمد سیتاپوری قاسمی، سیتاپور کے آپ مفتی ہیں. ہم ان تمام علماء اکرام کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور آج کے موضوع شادی اور مسلمان کے تعلق سے ان علماء اکرام کے تجربات اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اس اہم عنوان پر ہم کلام ہوں گے. عام طور پر لڑکے والے لڑکی والوں سے بہت سارا مال بٹورتے ہیں کئی ناموں سے. ایک اس میں جہیز ہے، دوسرا جوڑے کے نام سے کہ دلہا کے لیے جوڑے بنوائیے، اور اس میں سر سے لے کر پیر تک ساری چیزیں لڑکی والوں کو خریدنی پڑتی ہیں. اور اس کے علاوہ پیسے کا ڈیمانڈ بھی ہوتا ہے. جوڑے میں صرف کپڑے نہیں ہوتے، ڈریس نہیں ہوتا جو پہنتا، اس کے علاوہ پیسے بھی ہوتے ہیں، لفافہ بھی ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ ایک اور ہے سلامی کے نام سے. سلامی یعنی نکاح کے بعد لڑکی کے رشتہ دار سب مل کر جمع ہوتے ہیں اور نام بنام، یہ لڑکی کے ماموں کی طرف سے یہ تحفہ ہے، لڑکی کے چچا کی طرف سے یہ تحفہ ہے، لڑکی کے فلاں کی طرف سے یہ تحفہ ہے. اور ہر تحفے پر جو ہے نوشو سے مطالبہ کیا جاتا ہے، دلہا سے مطالبہ کیا جاتا ہے، سلام کرو، السلام علیکم، السلام علیکم، ایک قسم سے بھیک مانگنے کا طریقہ ہے نعوذ باللہ. یہ ساری چیزیں ہیں. یعنی اسلام اتنا آسان ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم مسلمانوں نے جی اتنا مشکل بنا لیا. جیسا کہ کسی عالم نے کہا کہ بھائی اسلام تو بہت آسان اور آسانی کے لیے آیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ سارے طوق اور سلاسل کو نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا. لیکن الٹا مسلمان اپنے اطراف جی اتنے زنجیروں سے جنہیں آپ کو انہوں نے جکڑ لیا کہ اللہ کی پناہ، جینا بھی مشکل، مرنا بھی مشکل. جیتے ہیں تو رسم و رواج، اور مرتے ہیں تو بھی رسم و رواج. یہ حالت ہو گئی ہے مسلمانوں کی. ایک چیز ڈاکٹر صاحب جی، اس میں یہ بھی کہ جو چیز آسان تھی جی، جس کو آسان بنایا تھا شریعت نے، اس کو تو بہت مشکل کر دیا گیا جی بالکل، اور جس کو مشکل بنایا گیا تھا اس کو آسان کر دیا گیا جی. وہ جو ہے کہ شادی کو پہلے کر دیجئے، نہیں تو فتنہ ہوگا جی. فتنے کی شکل ہم دیکھتے ہیں بالکل. یعنی اسلام نے جائز کو آسان بنایا اور ناجائز اور حرام یعنی زنا کو مشکل بنایا. بے شک زنا تک پہنچنے کے جتنے راستے ہیں اس کو اسلام نے مسدود کیے، بند کر دیے بالکل بالکل. لیکن آج جو ہے الٹا ہو چکا ہے، شادی کرنا مشکل ہے اور زنا کرنا نعوذ باللہ آسان. راہیں کھول دی گئی، زنا کے راستے کھول دیے گئے. مولانا یہاں ایک اور مسئلہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں یہ بھی تقریباً غیر مسلموں کی طرف سے ہم مسلمانوں میں رائج ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ شادی کے موقع پر دلہن کے گلے میں جی ایک ہار ڈالتے ہیں، یا کالی پوت کے نام سے جیسا کہ مولانا بتایا کہ منگل سوتر کچھ باندھتے ہیں. اور اس کالی پوت کے بارے میں اس عورت کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ جب تک یہ کالی پوت یا یہ ہار میرے گلے میں ہے تو میرا نکاح باقی ہے، اور جب یہ نکل گیا تو مطلب نعوذ باللہ یہ نکاح ختم ہو جاتا ہے. مولانا مفتی صاحب ذرا اس کے بارے میں بتائیں کہ نعوذ باللہ یہ اسلامی نقطۂ نظر سے کہاں تک صحیح ہے. یہ تو ظاہر ہے کہ یہ مشرکین اور غیر مسلم اور بت پرستوں کا رواج ہے، اور
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیافہ شناس اور قیافہ قیافے سے حکم لگانے والے اور کہانت کرنے والے اور عراف ان تک جانے سے منع فرمایا. مناتا کاہنن فقد اشرکا بما انزل اللہ, کہ جو کاہن کے پاس اور جو غیب کی خبریں بتانے والے کے پاس آتا ہے وہ گویا شرک کرتا ہے. اور اللہ تعالی کی قدرت اور اللہ تعالی کی مشیت سے سب کچھ ہوتا ہے, اس کا انکار ہے. اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں برابر کہ بت پرست یہ اس طرح کے ہار اور اس طرح کے کی کنٹھی اور اس طرح کے مالے پہنتے ہیں, اور ہمارے ہندوستان کے اندر رائج ہے کہ وہ سادھوؤں نے اور سنتوں نے کسی بڑے لیڈر کو خاص قسم کے پھلوں کا, ان کی گٹھلیوں کا یا اور کسی چیز کا بنا ہوا مالا دیا کہ اس کو ڈال لو گلے میں اور تمہاری حکومت باقی رہے گی اور تمہارا اقتدار باقی رہے گا. یہ خالص جوتشیوں کا اور کاہنوں کا اور بت پرستوں کا دستور ہے. اگر اس پر مسلمان عمل کرتے ہیں تو وہ بت پرستی کا ارتکاب کرتے ہیں اور بت پرستوں کے طریقے پر عمل کرتے ہیں. اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں بلکہ یہ نحوست ہے, اور یہ نکاح کے ساتھ ساتھ گویا ایک لعنت اپنے گلے میں ڈال کر جا رہے ہیں. مفتی صاحب, عام طور پر تصور ہے کہ دلہا دلہن پھول کا ہار پہننا چاہیے. جی, دلہن کو تو ضرور پہناتے ہیں. جی, اور اکثر علاقوں میں دلہا بھی پہنتا ہے. یہ کہاں سے تصور آیا مجھے سمجھ میں نہیں آیا. میں نے بہت تلاش کی کتابوں میں کہ آخر یہ ہار پہننے کا جو سلسلہ ہے پھولوں کا ہار. جی جی, بعض ایسی جگہوں میں ہم نے دیکھی ہے کہ اس کو صحرا کہتے ہیں, اوپر سے لے کے نیچے تک. جی, اور وہ جو ہے سبحان اللہ دلہا کی حالت اتنی خراب ہو جاتی ہے, دیدنی ہوتی ہے. دیدنی ہوتی ہے, صحیح کہا آپ نے, کہ اللہ کی طرح اس بوجھ سے اور پسینے میں ڈوب کر وہ لگتا ہے کہ بس مر جائے گا. نعوذ باللہ, نکاح بھی کبھی اسی حالت میں ہو جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا کس کا نکاح ہو رہا ہے, شکل کون ہے, کون سا آدمی ہے, اس کے شکل اس کا چہرہ پیچھے چھپا ہوا. مفتی صاحب ذرا بتائیں یہ کہاں سے آیا ہے اور کہاں تک. یہ ایک وائس تھے, انہوں نے اس کے اوپر روشنی ڈالی تھی. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تو ایک انتہائی معذور اور مجبور دلہا کے لیے ایجاد ہوا تھا. وہ کہتے تھے کہ کوئی شہزادہ تھا یا راجکمار تھا تو وہ لنگڑا بھی تھا اور لولا بھی تھا اور کانا بھی تھا. تو راجا نے سوچا کہ بھائی اس کی بارات جائے گی اور یہ اپنی بیوی کے وہاں لینے کے لیے جائے گا تو اس کے تمام عیوب دکھائی دیں گے. تو اس کے مشیروں نے اور مصاحبوں نے یہ طریقہ ایجاد کیا کہ بھائی ایسے طریقے پر بارات جائے اور دولہا جائے کہ عیب ہنر بن جائے. چنانچہ انہوں نے کہا کہ بھائی دولہا تو گھوڑے سے جانا چاہیے, پیدل نہیں جاتا ہے, اور دولہا کو اس وقت جو ہے وہ پھولوں سے ڈھکا ہونا چاہیے کیونکہ شادی کا موقع ہے, تو خوشبو اور پھول ایک اچھا شگون ہے. تو اس لیے ان لوگوں نے ایجاد کیا اور انہوں نے سہرا ڈال دیا اور گھوڑے کے اوپر دولہا ایک قدم بھی نہیں چلتا ہے, گھوڑے سے اترتا ہے تو اس کو گود لے لیا جاتا ہے تاکہ اس کا لنگڑا پن اور اس کی آنکھوں کا نقص یہ سب پوشیدہ ہو جائے. تو بہرحال وہ تو ایک ظرافت کے انداز میں اس بات کو کہہ رہے تھے, لیکن یہ حقیقت ہے. ایک بزرگ نے مجھ سے پوچھا کہ سہرے کی عربی کیا ہے, تو انہوں نے اور کچھ نہیں کہا. اس تقریب میں سہرا ڈال کر دلہا آیا ہوا تھا, تو صرف انہوں نے تمام لوگوں کو بتانے کے لیے مجھ سے کہا کہ مولانا یہ بتائیے کہ سہرے کی عربی کیا ہے. تو میں نے کہا میری نظر سے سہرے کی عربی نہیں گزری. تو انہوں نے فرمایا کہ جب عرب میں یہ چیز ہوتی تبھی تو اس کی عربی ہوتی. بالکل, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ عالم عرب اور عالم اسلام اس سے ناشنا ہے. عجم کا فتنہ ہے. جی, عجم کا فتنہ ہے. خیرات کا نام جنو رکھ لیا, جنو کا خیرت جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. نعوذ باللہ. تو آپ کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی سہرا پہنتا ہے گویا وہ لنگڑا ہے, لولا ہے اور ہر قسم کی ہے, نعوذ باللہ اس کے اندر موجود ہے. ہم تو یہی کہیں گے کہ وہ وائی صاحب نے جو فرمایا ہے وہ کہیں ہی, البتہ وہ شادی کے بوجھ تلے تو دبا ہوا ہے. دبا ہوا ہی ہے. جی.
جزاكم الله خيرا كثيرا. ناظرین کرام، موضوع ابھی باقی ہے، ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، انتظار کرنے کا شکریہ. ہم اپنے موضوع کو جاری رکھتے ہوئے مولانا سے سوال کرتے ہیں. مولانا، تعلق سے ایک بات آئی تھی کہ جہیز کا مطالبہ اور دوسرے مطالبات لڑکے والوں کی طرف سے ہوتے ہیں. ایک مطالبہ وہ لوگ یہ بھی کرتے ہیں لڑکے والے لڑکی والوں سے کہ آپ ہمارے مہمان آ رہے ہیں بہت دور سے، آپ ان سب کا جی رات کا کھانا کھلائیں گے، ناشتہ کھلائیں گے جی، قیام کا انتظام کریں گے جی. یہ سب جو ہے لڑکی والوں پر نعوذ باللہ جو بوجھ ڈالا جاتا ہے، یہ مطالبہ کرنا صحیح ہے کہ غلط ہے؟ میں تو اس مطالبے کو مکمل طور سے کنڈم کرتا ہوں اور کیا جانا چاہیے. شادی کو آسان بنایا گیا ہے جی، اور اس کو آسان رہنے دینا چاہیے. اس کو اگر ہم سادہ لفظوں میں کہیں تو قیام کرنا، آنا رشتہ داروں کو، بقیہ جیپ بس میں بھر کر کے لانا، اسی کو بارات کہتے ہیں. لوگ بارات کے نام سے دراصل لڑکی کے گھر والوں کو مجبور کرتے ہیں اور ان کا استحصال کرتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ جو بہت سادہ انداز میں ایک دو فرد گھر کے کچھ لوگ چلے گئے، لڑکی کو بیاہ کر کے لے آئے، آپ کی جو استطاعت ہے، چاہے جتنی استطاعت ہے، وہ آپ اپنی استطاعت کے لحاظ سے اپنے گھر پہ ولیمہ کیجیے، یہی سنت ہے. لیکن ابھی کیا ہو گیا، یہاں بھی الٹا معاملہ ہو گیا ہے، اپنے گھر پہ ولیمہ کو کینسل کر دیں گے، ختم کر دیں گے، اور اس ولیمہ کو لے جا کر کے لڑکی کے گھر والوں پہ زبردستی ڈالنے کی کوشش کریں گے. ہمارے علماء کرام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس چیز کو کنڈم کریں اور اس کو اس کی مذمت کریں. ان کے جو لوگ اس میں شریک ہوتے ہیں، جو لوگ اس کی طرف راغب کرتے ہیں، ان کا بائیکاٹ بھی کرنا چاہیے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کے اور بھی کہ لوگ علماء کرام کے تو محتاج ہیں ہی، دو تین عمر میں تو انہیں بہرحال علماء کی طرف جانا ہی ہے. تو اگر ہم کوئی ایسا موقف علماء کرام کی طرف سے یہ آئے کہ بھئی ٹھیک ہے، بارات ہے، جہیز ہے، یہ سب چیزیں، کیونکہ شادی سادی ہے، شادی جو ہے سادی ہے، اسے سادی رہنے دینی چاہیے، اس کو بہت زیادہ مہنگی اور بہت زیادہ بوجھ کی حیثیت سے نہیں لینا چاہیے، تو اس کو بارات سے بچنا چاہیے. یہاں ایک مشکل یہ بھی آن پڑی، جیسے ہمارے برادر فاضل نے فرمایا کہ علماء کا ایک کردار سامنے آنا چاہیے. مجھے افسوس کے ساتھ یہ بات بہرحال طبقے علماء کی ہے، کہنی پڑتی ہے کہ خود علماء کا طبقہ بڑی حد تک انہی رسم و رواج کا شکار ہو چکا ہے جس سے عوام الناس جھوج رہے ہیں. بالکل. اور ان کی وجہ سے ایسے بڑے علماء جو صاحب ثروت ہیں، مالدار ہیں، دولت مند ہیں، وہ پوری نمائش کا سامان رکھتے ہیں برات لے جانے میں، جہیز لینے میں، جہیز دینے میں. اسی لیے یہ برائی ہر دن بڑھتی جا رہی ہے اور نئی نئی شکلیں برائی کی آ رہی ہیں. آپ کسی نئی شادی میں چلے جائیے، وہاں کوئی نہ کوئی نیا ایسا موضوع سامنے آ جائے گا جو اس سے پہلے رائج نہیں تھا. تو علماء حضرات جن کی ذمہ داری تھی کہ اس برائی کو بے خوبن سے جڑ سے اکھاڑ دیتے، وہ خود اس برائی میں نعوذ باللہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا کہ ملوث ہو گئے ہیں. علماء کے لیے یہ موضوع بہت حساس ہے، وہ دین کے رہنما ہیں، اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے آخری پیغمبر کے وارث ہیں، اس لیے ان کی ذمہ داری بہت زیادہ بڑی کہ خود اپنے آپ کو درست کریں. اور ان کے دیکھنے والے عام علماء جو بیچارہ ہزار دو ہزار کی تنخواہ پاتا ہے، وہ اگر سادگی کے ساتھ کرے گا اس کو کوئی نہیں قبول کرے گا. لیکن کوئی ایسا عالم دین جو واقعی بڑا سیٹ ہے، بڑا صاحب ثروت ہے، بڑی دکان، کمپنی اور فیکٹری ہے، ایسا عالم دین اگر سادگی کے ساتھ یہ بتا کر کے کہ یقیناً شادیاں بہت ہی سہولت کے ساتھ، آسانی کے ساتھ، کم خرچ میں، بلا اسراف کے ہونی چاہیے، عملی طور پر اس کا ثبوت دے دے، تو انشاءاللہ معاشرے میں اس کا اثر اچھا جائے گا جو ہے انشاءاللہ تعالی. یعنی ہمارے معاشرے میں عورتوں پر بڑا ظلم ہوتا ہے. ایک تو لڑکی
अपने ससुराल में जाती है, उनकी खिदमत करती है, उनके रिश्तेदारों की खिदमत करती है। उल्टा उस पर और उसके घर वालों पर यह बोझ डाला जाता है कि वो जमीन लेकर आए, कार लेकर आए, गाड़ी लेकर आए, पूरे घर का फर्नीचर लेकर आए, फर्नीचर लाए और बर्तन लाए, बर्तन लाए, पूरा बावर्ची खाना आए। जी जी जी, सारी चीजें लाने पर उसको मजबूर करते हैं। और यही नहीं, इसके बाद लाने के बावजूद शादी के बाद घर वाले ससुराल वाले उसको ताना देते हैं, अरे तुम्हारे घर में क्या दे दिया तुमको, तुम क्या लाई, बड़ी गई तुम। नऊज़ुबिल्ला, ये समझ में नहीं आता है कि कहां से सिलसिला आया और हमारा माशरा अखलाकी लिहाज से कितना बिगड़ चुका है। ये एक मजलूम औरत, मजलूम लड़की है जिसको सहारा देना चाहिए, जिसको जिंदगी देना चाहिए, और वो सब कुछ देने के लिए आपके घर आई है और आप उल्टा उस पर जुल्म कर रहे हैं। यहीं तक नहीं होता है मौलाना, यहां तक देखा गया है कि अगर उस लड़की के घर में कोई शादी होती हो, किसी की शादी उसकी बहन की या उसके भाई की, माशरे ने लाजिम किया है कि उसके शौहर को, जिसकी शादी पहले हो चुकी है, बच्चे भी हो चुके होंगे, कुछ ना कुछ तोहफे में देगा, अंगूठी देंगे, शाल पहनाएंगे, इज्जत और तकरीम के साथ पेश आना पड़ेगा। क्या है, अरे घर का बड़ा दामाद है। अगर किसी भी किस्म की कमी हुई, नऊज़ुबिल्लाह जी, सारे वहां अपनी इख्तियारात का इस्तेमाल करते हैं, अपनी बीवी को उनके घर के मुनासबात में शरीक होने की इजाजत नहीं देते। ये क्या जुल्म है नऊज़ुबिल्लाह। जुल्म हदीस में आता है कि अज़्ज़ुल्म ज़ुलमातुन यौमल क़ियामा। मौलाना ज़रा जुल्म के बारे में बताइए कि इस मुनासबत से कि मियां बीवी के ताल्लुकात और खासतौर पर शादी के मौके पर, और एक नई लड़की जो आई हुई है जिसकी इज्जत करनी चाहिए, जिसको सहारा देना चाहिए, आज किस तरीके से जुल्म हो रहा है और इस्लाम उसके बारे में क्या है। ये बच्ची जिसको किसी नौजवान का बाप अपनी बहू बना के लाया, वो लड़की जिसको कोई नौजवान अपनी दुल्हन बना के लाया है, अगर वो ये सोचे कि ये वो लड़की है, ये वो जात है जिससे हमारी आने वाली नस्ल चलेगी, तो पहले ही दिन से उस लड़की की अहमियत उनके सामने उजागर हो जाएगी। और या कि एक दूसरी की बेटी को हम अपनी बेटी बना करके घर में लाएं, जो बाइज्जत तरीके से हमारे घर में रहेगी। ऐसा ना हो करके बिलउमूम ये देखा जा रहा है कि वो बच्ची जुल्म सितम का शिकार होती, जहेज नहीं लेकर के आई, इसका तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता, जहेज लाना ही है। जहेज अगर उसके वालिद ने किसी भी तरह से कर्ज लेकर के और या अपने आप को बहुत ज्यादा अलकान करके इंतजाम किया है, तो उसकी मियारी होने पे उंगलियां उठाई जाती है, क्या लेकर के आ गई है, ये तो ऐसा हमारे घर में किसी ने कभी नहीं इस्तेमाल किया, ऐसे कपड़े किसी ने देखे ही नहीं, ऐसे बर्तन कभी हमारे मेज पर या हमारे बावर्ची खाने में दाखिल नहीं हुए। जुल्म का ये सिलसिला पहले दिन से शुरू हो जाता है घर में आई हुई मेहमान के साथ, जो ईमान का तकाजा है, मन का नहीं उम्र बिल्लाफ, आज तू मेहमान बनकर के आई है, और पहले ही दिन से ऐसे जख्म लगाए जाते हैं, चरके दिए जाते हैं कि उसकी टीस वो पूरी उम्र महसूस करती है। वो जुल्म कई तरह से होता है, शौहर अगर ना भी करे तो वो शौहर के माँ की तरफ से कभी होता है, कभी शौहर की बहनों की तरफ से होता है, अपना सारा बोझ उसी पर डाल दिया लड़की पर। जो लड़की घर से आई है, अकेली जात है, तुम कई बहनें मिलके घर में रहती हो, अपना सारा बोझ खिदमत का उस लड़की पे डाल दिया। शौहर का अपना है, बाप का अलग है, माँ का अलग है, घर की सफाई सुथराई से लेकर के खाने की तैयारी तक और सबकी नाजबरदारी वही लड़की करती है, ये जुल्म है। अगर यही चीज आपकी लड़की के साथ कहीं दूसरी जगह उसके ससुराल में अगर हो रहा हो तो आप चीख पड़ते हैं, लेकिन खुद अपने घर का क्या मंजर है, घर में जो सूरत हाल है उसकी तरफ हम देखने के लिए तैयार नहीं होते। और ये जुल्म हमने रवा रखा है, और औरत से खिदमत के नाम पर ये सही है कि इस्लाम ने इस बात की इजाजत दी है कि औरत घर की मालिका बन के रहे, घर को संभाले, देख रेख करे, खिदमत करे, खाना भी तैयार करे, लेकिन उसके फराइज में इस तरह से दाखिल कर दे कि मामूली नक्श भी रह जाए। आपकी साहबजादी सो रही हैं और वो सुबह फजर के बाद उठ करके लाजमन
सबके लिए चाय तैयार करे, नाश्ता तैयार करे, बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो उनको भेजने के लिए अकेली एक बहू की जिम्मेदारी हो जाती है। वो खादमा के हिस्से से रख लेते हैं। अब नतीजे के तौर पे जिसको घर की मालिका आप बना करके लाए हैं उसका एक बुरा असर उस खानदान पे ये पड़ता है। इस हकीकत को बहरहाल हमारे नाजरीन खास तौर से महसूस करें कि होता यह है कि जिन बहनों ने या जिस सास ने उस लड़की के साथ आज जुल्म किया है, कल वो लड़कियां जब अपने ससुराल से होके मायके आती हैं और ये लड़की चंद बरसों के बाद जब मालिका बन चुकी होती है, साहिब औलाद होती है, शौहर उसकी तरफ भरपूर अंदाज में तवज्जो देने लगता है, तो वो जब ये लड़कियां घर में आती हैं तो उस खातून के दिल में वही वो सूरत हाल सामने आ जाती है कि इसने बड़ा जुल्म किया था, वो भी उन्हें नजरअंदाज करने लगती। तब आपको शिकायत पैदा होती है कि हमारी बच्ची आई उसको नहीं देखा, फिर सास को शिकायत पैदा होती है और ये सास को नजरअंदाज कर देती है क्योंकि कल जब मैं यहाँ बहू बन करके आई थी तो इस सास ने हमारे साथ बड़ा जालिमाना रवैया इख्तियार किया था, इसलिए वो सूरत हाल जो पहले दिन आपने पैदा कर दी उसका अंजाम आखिर तक आपको भुगतना पड़ता है। इससे हमारी मुआशरत कमजोर होती है। हमें ये चाहिए कि उस बच्ची को अपनी बेटी की तरह ला करके घर में एक बच्ची ही की तरह बर्ताव करें और जो एक आम तरीका खिदमत का हो सकता है खादमा ना बना लीजिए। बीवी खादमा नहीं होती, रबतुल बैत कहा गया है उसको, दिमतुल बैत या खद्दामा नहीं है, जो है मालकन होती है, घर की मालकन है। यानी सास ये भूल जाती है कि किसी जमाने में वो मैं भी बहू थी। जी जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम मुसलमानों को दीन के मसाइल और अहकाम जानने, समझने और उसके तकाजों के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे नौजवानों को शादी आसान करने की तौफीक अता फरमाए। जो लड़कियां अपने घर में बैठी हैं अल्लाह ताला उनकी शादी जल्द अज जल्द करवाए और अल्लाह ताला उनके मुबारक जोड़े अता फरमाए, आमीन अरहमर रहीमीन। नाज़रीन किराम, हमारा मौजू खत्म हो रहा है और वक्त भी खत्म हो रहा है। इजाजत चाहते हैं, किसी और मौजू के साथ दोबारा आएंगे, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।